बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक दो लड़कियों ने बड़ी वक्की से सवाल किया है कि जो मर्जी हो जाए, आपने मर्दों की साइड लेनी है और आप कहते हैं जी औरतें ही सिर्फ बदजुबान होती हैं, मर्द भी तो होते होंगे। और मर्दों में से दो लोगों ने पूछा है, मोहम्मद हुसैन साहब ने और अली इमरान ने, कि क्या लाजिम है कि मर्द ही बदजुबानी और बदलिहाजी की वजह बनता हो? ये उस लड़की की तरबियत में कमी की वजह भी तो हो सकती है। इसी तौर पे एक मिसेस अंदीस ने पूछा कि मुमकिन है औरत झूठी पढ़ने के डर से बदजुबानी करती हो। मिसेस एसन ने कहा कि ये मुमकिन है उसने अपनी माँ को या बाप को ऐसा करते देखा और सीखा हो, यानी अनइंटेंशनली सीखा हो कि चूंकि अम्मा करती हैं, अब्बा करते हैं, तो जब बड़े कर रहे हैं, चाहे उसका नतीजा कितना ही बुरा क्यों ना रहे, तो वो उसको इख्तियार कर लेती हैं। मुझे एक और चीज़ का डर है। जिस घर में अल्लाह के रसूल ने कहा था जो बड़े की इज्जत ना करे और छोटे पे शफकत ना करे, वो हम में से नहीं। अच्छा, जब बड़े की इज्जत नहीं होती तो लिहाज खत्म हो जाता है। जब छोटे पे शफकत नहीं होगी, आप किसी बंदे को जज करना हो, आसान सा पैरामीटर है कि आप जब घर जाते हो तो क्या करते हो। ऐसा कभी नहीं हुआ मेरी ज़िंदगी में कि मैं घर आया हूँ और अगर मुदस्सर बाहर गराज में है तो मैंने सलाम ना किया हो। घर जाते हुए जो बेटा बेटी पहले नज़र आएगी, अस्सलाम वालेकुम, अपनी अहलिया को भी जाके मैं सलाम करता हूँ। अच्छा, बच्चे आते हैं, अगर वो कभी सलाम भूल जाए तो मैं बाकायदा हैरत से उनको याद दिलाता हूँ। इसका मतलब है सिर्फ लफ्ज़ सलाम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो खाली घर में जाके भी सलाम का हुक्म दिया। हम तो वो लोग हैं कि जो सोए हुए लोगों को, यानी कब्रों में सोए हुए लोग, उनको भी सलाम करने का हुक्म, पास से खाली नहीं गुजरते, अपनी तरफ से सलामती का इजहार करके गुजरते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर। और मैंने कई दफ़ा देखा कि जब लंबे सफ़रों पे छोटी छोटी बस्तियों के कब्रिस्तानों पे नज़र पड़ती और पास से, तो मैं उन्हें कहता हूँ, ए अनजाने लोगो और अनदेखे लोगो, तुम पर मेरा रब मेहरबान हो, तुम पर सलामती, अस्सलाम वालेकुम। कभी जब मैं नहीं रहूँगा और किसी अनजान अनदेखी जगह पे मेरी कब्र होगी, तो आज इट्स माई इन्वेस्टमेंट कि मैं उनको सलामती की दुआ दे रहा हूँ। कल मुझे भी तो ऐसे ही अगली नस्ल में से किसी अनजान अनदेखे आदमी की तरफ से वो दुआ मिलेगी। जब जब किसी का दिल अल्लाह की याद से खाली होता है, उसके होठों पे और उसके लफ्ज़ों में रब नाराज होकर चला जाता है, तो तस्बीह भी नहीं होती, जिक्र भी नहीं होता, स्पिरिचुअली वो खाली पांडा बिल्कुल हो जाता है। खाली बर्तन ठा ठा उसमें से आवाज़ें आएंगी। बर्दाश्त वो क्यों करे, वो लिहाज क्यों करे, और वो खुश करने के लिए उसके पास टारगेट ही नहीं है। जो सामने रिश्ते थे उनको तो वो खुश करने में दिलचस्पी नहीं रखता। किसी का टारगेट, हदफ, मोहब्बत का हदफ उसकी माँ हो, तो क्या ख्याल है, अपनी माँ को देख कर वो बैठा रहेगा? डेफिनेटली जगह छोड़ देगा। खाना खाते हुए कभी ऐसा नहीं हो सकता कि वो खुद खाना खाने लग जाए, वो लुकमा अपनी माँ को भी देगा। बीवियों के साथ जब आप अकेले होते हैं तो वहाँ आमतौर पे वो मोहब्बत, उसका इजहार लोग कम करते हैं, तो नतीजतन दूरी होती जाती है। जब बच्चे पैदा होते हैं तो बच्चों के साथ वो आवाज़ें निकाली जाती हैं कि कुछ सुनने वाला उसको मज़ाक़ खेज लगते हैं। बहुत से बदतमीज मर्द जब दादे बनते हैं या नाने बनते हैं तो अपने बच्चों के आगे वो घोड़े गधे सब बनते, और उस वक्त वो को कान खींच रहा हो, कमर पे बैठा हो, पीठ पे बैठा हो, उस वक्त जो आवाज़ें उनको राज़ी करने के लिए, यानी वो अपने मुंह से 60-70 साल की उम्र में भी बोचो बोचो मिला बच्चा, वो लफ्ज़ अदा कर रहे हो तो जो उसको समझ आ रही, ये शफकत है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम इसकी रीजनिंग पे जाएं तो अपने घर को आप देखिए। क्या आप अगर घर में बड़े हो तो कहीं आप रीजन तो नहीं बन रहे? आप माँ हो और आप अपने मियाँ से नाराज़गी की वजह से उसको सलाम भी नहीं करते, और उसके आने पे वो कुछ पूछे तो आप उसको काट खाने को दौड़ते हो। वो कुछ आगे से कह दे तो फिर आप उसको जुबान दराज करते हो।
میں نے گوگل سے پوچھا کہ بھائی جی یہ زبان درازی کیا بلا ہے. اب گوگل کی بیوی ظاہر ہے اس غریب کو کیا پتا کہ اردو کیا ہے, اور وہ تو انگریزی جانتی ہے, پر پھر بھی اس نے مجھے کہا زبان درازی کا مطلب ہے بد زبانی, جب آپ کے منہ سے وہ لفظ نکلتے ہیں جو برے ہوتے ہیں. بد کلامی, جو اچھا کلام نہیں ہوتا اسے بد کلامی کہیں گے. فحش گوئی یا فحش گوئی, جب بری بری سیکسول باتیں کوئی کرے یا سیکسول چیزوں کا نام لے کے گالی نکالے تو اس کو فحش گو کہا جاتا ہے. اسی طور پہ وہ لوگ جو اپنی عمر کے ساتھ ساتھ بےہودگی سے یا بےہودہ باتوں سے, بےہودہ حوالوں سے باز نہیں آتے, تو یہ زبان درازی کو اس میں بےہودہ گوئی میں بھی شامل کیا جاتا ہے. اسی طور پہ ایک لفظ اور گوگل نے جو مطلب ڈکشنری نے جو گوگل پہ ڈکشنری پڑھی اس نے یہ بتایا کہ جس کی آنکھیں گستاخ ہوں, جس کے لفظ گستاخ ہوں, جس کا دل گستاخ ہو تو وہ گستاخی کرتا ہے. بچپن میں جب ہوتے ہیں لڑکے یا لڑکیاں تو ان کے بارے میں وہی طے ہو جاتا ہے کہ فلاں کی زبان بڑی لمبی ہے, اس کا مطلب یہ گالی ہے کہ وہ بچی یا بچہ ابھی سے بد زبان ہے, بد کلام ہے, بد لحاظ ہے, اور پھر یہ اس کی جو شناخت ہے آنے والے وقتوں میں آگے چلی جاتی ہے. میں آپ کو ایک دو ہلکی پھلکی باتیں اس بارے میں بتاؤں. تقی میر کہتے ہیں کہ چمن پر نوحہ درازی سے کس گل کا یہ ماتم ہے, جو شبنم ہے تو گریاں ہے, جو بلبل ہے تو نالا ہے. کہ جو شبنم ہے وہ بھی رو رہی ہے اور جو بلبل ہے وہ بھی ناراض ہے کہ کیا ہے جو چمن میں درازی, شاید کسی بلبل نہیں کسی گل نے یہ حرکت کی ہے. شب ہجراں کی درازی سے پریشان تھا میں, یہ تیری زلف رسا ہے مجھے معلوم نہ تھا. اس نے کہا میں تو یہ جو شب ہجراں ہے وہ اتنی لمبی, اس سے تنگ تھا, پر تیری جو زلف ہے اتنی لمبی ہے. یہ عابد علی عابد کا ہے. پتال میں درازی زلف سیاہ میں ہے کوہ دشت کی طرف آہنگ سانپ کا. اوکھا شعر ہے ذرا. اچھا جی, مصفی کہتے ہیں کہ مطرب پر کی دست درازی تو دیکھنا, باتوں میں شیخ شہر کا امامہ لے گیا. یہ مزے کا شعر ہے, اس پہ غور کرنے والا ہے. نہ سمجھ آئے وہ جو ہوتا ہے نا بجانے والا, اس کو کہتے مطرب, اور اس کی دست درازی اس نے ایسی کی کہ باتوں میں جو شہر کا سب سے بڑا رئیس اور باعزت آدمی تھا اس کی بے عزتی کر گیا. کسی کی زبان درازی سے آپ اتنی بے عزتی کر دو کہ اس کا امامہ ہی اتار دو, ننگا اس کو کر دو. باقی ہے شب کے دست درازی کا کیا ملال, پیارے جو بے خودی میں ہوا معتبر نہیں, اور سامنے میرے تیرے کاکل مشکی سے اگر بے سبب دست درازی کبھو شانہ کرنا. یہ پرانی اردو ہے, اب کیا اس کا میں ترجمہ کروں. آخری ہے جی اللہ اللہ دست کونا کی درازی کے نثار, ہاتھ دنیا سے جو کھینچا اس کا دامہ مل گیا. اردو کے لفظ تو ظاہر نفاست سے ادا ہوتے ہیں, لیکن یاد رکھیے آپ دینی مزاج کے ہوں یا دین سے دور ہوں, عام دنیا دار ہوں, دونوں صورتوں میں جیسے ناک پہ مکھی نہیں آپ بیٹھنے دیتے, گال پہ کوئی کالک لگ جائے اس کو دور کرتے ہو, کالر پہ کوئی نشان لگ جائے تو آپ کی جان پہ بند آتی ہے. آپ کی زبان اگر دراز ہو جائے, دوسروں کو تکلیف پہنچانے لگے, دوسروں کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنے لگے, دوسروں کا دل دکھانے لگے, اور بد لحاظ ہو جائے, بد کلام ہو جائے, کبھی کبھی فحش گوئی پہ اتر آئے, تو اس کا مطلب ہے آپ دنیا کے عمدہ ترین لوگوں کا حصہ چھوڑ کے بدترین لوگوں کے مجموعے میں, گروہ میں جانے لگ گئے ہیں. اور یہ بد زبانی اور بد کلامی کرنے والوں کے لیے اللہ کے رسول کی جو حدیث ہے, ان کے زبانوں کو سانپوں سے کٹوانے اور ڈسوانے کا ذکر میں نے پڑھا. آپ سوچئے کہ ہم کو اس برے انجام سے بچانے کے لیے, کیا جب ہم زبان دراز کرتے ہیں تو ہم کو مزہ آتا ہے, یا کیا ہم دوسرے کو جھوٹا بنا کے اس لمحے کا لطف لیتے ہیں, یا کیا ہم خود جھوٹے ہوتے ہیں جو اپنے جھوٹ کو چھپانے کے لیے پھر اونچی بولتے ہیں. یہ مرد بھی کرتے ہیں, یہ عورتیں بھی کرتی ہیں. پر آخری بات جو میں آپ سے کہنے والا ہوں وہ یہ کہ دنیا میں صرف عورتیں بد زبان اور بد کلام اور زبان دراز نہیں ہیں,
کئی کیسز میں نے ایسے دیکھے ہیں کہ مرد ان کو جبرن اس جگہ پہ لے آتے ہیں، اتنا بولتے ہیں۔ مرد کو جو کام کبھی نہیں کرنا چاہیے وہ تانے دینے والا، مرد کو جو کام کبھی نہیں کرنا چاہیے وہ جتانے والا، مرد کو جو کام کبھی نہیں کرنا چاہیے اپنے کیے کو برباد کر دیتا ہے وہ احسان جتانا اور بتانا کہ میں نے تم پہ یہ خرچہ کیا، یہ خرچہ کیا، یہ احسان۔ یہ نہ اپنے بہن بھائیوں پہ کرنا چاہیے مرد کو، نہ اپنی بیوی پہ، نہ اپنے بچوں پہ۔ انفیکٹ اگر آپ اپنی اس بد عادت کو روک لیں تو آپ یہ زبان درازی سے بھی بچ سکتے ہیں۔ چوائس آپ کا اپنا ہے، کوئی دنیا کی ٹیپ ایسی نہیں بنی جو مرد کے یا عورت کے منہ پہ لگا دی جائے۔ پر میں تو یہ جان پایا ہوں کہ جس کا دل خالی ہوگا، جس کا ایمان کا خانہ خالی ہوگا، اس کی برداشت بھی خالی ہوگی، اور جس کے اندر اللہ کے رسول کی وہ بات نہیں بیٹھی ہوئی وہ نہ تو بڑوں سے محبت کرے گا، نہ ان کی مروت کرے گا، نہ ان کا مؤدب ہوگا، نہ ادب کرے گا، اور چھوٹوں پہ شفقت کیوں کرے؟ تو اس کے نتیجے میں زبان بھی دراز ہوگی، اور زبان درازی کے ساتھ ہی اس گڑھے کا سفر شروع ہوگا کہ جس میں جانا شاید کسی کو بھی پسند نہ ہو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔